بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایسی حاملہ خواتین جن کے بچے کی ہارٹ بیٹ نہیں آ رہی یا گروتھ رک گئی ہے اور ڈاکٹرز نے انہیں ایک یا دو ہفتوں کا ٹائم دیا ہے کہ اگر اس ٹائم تک ہارٹ بیٹ نہ آئی یا گروتھ نہ ہوئی تو مجبوراً انہیں ڈی این سی کرنی پڑے گی، تو آپ کو بتاتے چلیں کہ لگ بھگ 13 سال سے ہمارے روحانی سینٹر میں ایسے کیسز بارہا آئے ہیں، جن میں ایک کیس تو ایسا تھا کہ اس خاتون کا کہنا تھا کہ بچے کی گروتھ نہ ہونے کی وجہ سے میرے پہلے 9 مس کیریج ہو چکے ہیں، اب اس وقت بھی میرا 5واں مہینہ چل رہا ہے، بلیڈنگ ہو رہی ہے اور یہ سب میرے ساتھ اس لیے ہو رہا ہے کہ میرے خاندان ہی کا ایک دشمن ہے جو میرے سامنے عاملین کو گھر بلا کر مجھ پر کالے جادو کے عملیات کرتا ہے، جس وجہ سے میرا بچہ نہیں بچتا۔ ہمارے روحانی سینٹر میں بہت ہی کمپلیکیٹڈ کیسز آتے ہیں، لیکن اس خاتون کا کیس ایسا تھا کہ ہم خود بھی یہ سوچنے پر مجبور ہو گئے کہ اب اللہ کی ذات اس خاتون پر کس انداز سے کرم نوازی فرمائے گی۔ بہرحال ہم نارملی جو روحانی علاج دوسری خواتین کو بتاتے ہیں وہی اسے بھی بتا دیا، جس میں پہلا سٹیپ یہ تھا کہ اس کا نام اور والدہ کا نام اور مسئلہ ہمارے دعائے باطن پروگرام کے بزرگوں کو خاص دعا کے لیے ارسال کر دیا گیا۔ آپ بھی دعا کے لیے اپنا نام کومنٹ باکس میں لکھ دیں، اور روحانی علاج کے طور پر اسے دو نقش اس کے نام سے منسوخ کروا کے ارسال کیے گئے۔ ایک نقش سورہ شورا کا تھا جو ہارٹ بیٹ اور گروتھ کے مسائل سے شفا کے لیے تھا، دوسرا نقش سورہ بقرہ کا تھا جو اس پر موجود کالے جادو کے اثرات کو ختم کرنے کے لیے تھا، اور اس کے ساتھ اسے اس کے نام کا اسم اعظم پڑھنے کے لیے دیا گیا۔ وہ اسم اعظم پڑھ کر تعویذات پر دم کرتی رہی اور ہر جمعے کو ہمارے دعائے باطن پروگرام میں دعا کرواتی رہی۔ اللہ نے اس پر حیران کن انداز میں کرم فرمایا، عامل اس کے سامنے بیٹھ کر اس پر جادو کرتا رہا مگر اس پر اس کا کوئی اثر نہ ہوا۔ بلیڈنگ ہونے کے باوجود اللہ نے اسے بیٹا عطا فرمایا اور اس کے بعد وہ UK چلی گئی۔ بے شک ممکن یا ناممکن ہم انسانوں کے لیے ہے، اللہ کے لیے تو کچھ بھی ناممکن نہیں۔ اگر آپ میں سے بھی کسی کے ساتھ ایسا پرابلم ہے تو یہی دونوں نقش آپ بھی اپنے نام سے منسوخ کروا کے پاس رکھیں۔ یہ تعویذات مجبور اور ضرورت مند افراد کو فی سبیل اللہ دیے جائیں گے، لیکن صاحب استطاعت افراد دونوں تعویذات 1400 روپے ہدیہ ادا کر کے ہمارے روحانی سینٹر سے منگوائیں۔ تعویذات منگوانے کے لیے ان واٹس ایپ نمبرز پر رابطہ کریں 0309351252525۔